ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंजूर खां और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेलो डीडी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं ये प्रोग्राम एक लाइव फ़ोन इन इंटरेक्टिव शो है जिसमें आप हमेशा अपनी फ़ोन लाइन्स के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल मेहमानों के साथ बराह रास्त बातचीत करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। नाज़रीन, इस सिलसिले को जारी रखते हुए आज हमारे प्रोग्राम के मेहमान हैं डॉक्टर मुश्ताक अहमद राथर साहब, डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज कश्मीर। नाज़रीन, अगर आप डॉक्टर साहब से कोई सवाल पूछना चाहते हो तो आपके लिए हमारी 2 फ़ोन लाइन्स अवेलेबल हैं। आप शिकायत भी कर सकते हैं, आप सुझाव भी दे सकते हैं। तो आपकी ये आपके लिए जो 2 फ़ोन लाइन्स अवेलेबल हैं, इनके नंबरात आपकी टीवी स्क्रीन के बॉटम पर आपको कॉल करते हुए दिखाई देंगे। डॉक्टर साहब, खुशामदीद है आपका प्रोग्राम। थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया जनाब, मेहरबानी। सर, सबसे पहले ये जानना चाहूँगे कि हमारे कश्मीर में लोगों का जो हेल्थ स्टेटस है, जी जी, इज इट हेल्दी? यस। इज इट वीक और पीपल सिक? इट्स हेल्दी। आप देखिए जो हेल्थ पैरामीटर्स होते हैं इसका कोई अपना एक सिस्टम होता है, एक अपनी ग्रेडिंग होती है। अगर देखा जाए हमें इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट, ये जो सारे रेट्स है, जो ये सारे पैरामीटर्स है हमारे भारत में जितने भी है उससे हमारा बेटर है। आई मीन हमारी ही कंट्री में है, ये बहुत अच्छे हैं। सपोज फॉर एग्जांपल पर लाख पॉपुलेशन डेथ ऑफ इन्फेंट्स अगर होगी, अगर ये आउटसाइड 30 है हमारी ही कंट्री में, तो हमें यहाँ पे उससे लेस है, 50% कम है। यही पैरामीटर्स दिखाते हैं कि हम हेल्दी है या जैसे कि आपने कहा कि हम अनहेल्दी है, हेल्दी है। मुझे जो लग रहा है ये पैरामीटर्स देख के हम पूरा हेल्दी है और हेल्दी नेशन की तरफ जा रहे हैं। लाइफ एक्सपेक्टेंसी आज की डेट में क्या है? देखिए हमारी अगर देखा जाए हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी अब 70 तक भी पहुंच गई। यहाँ पे जो हमारी यूटी में लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो बढ़ती आ रही है, पिछले ही कुछ दिनों से पहले आप देखिए कि 60 था, उससे पहले 55 था, अब 70 के और 70 प्लस भी हो रहा है थ्रू आउट इंडिया एंड थ्रू आउट आवर यूटी। डॉक्टर साहब, जो पूरे मुल्क में हेल्थ फैसिलिटीज है, मेडिकल फैसिलिटीज है, जी, इंफ्रास्ट्रक्चर के ताल्लुक से, ट्रीटमेंट के हिसाब से, वेयर डू वी स्टैंड इन कश्मीर? आपने देखा होगा कि कोविड हमारा मैनेजमेंट कैसा रहा। एक वबा ही बता रहा है आप कितने प्रिपेयर हो, एक डिजास्टर ही बता रहा है आपने कैसे उसको मैनेज किया और आप कितने प्रिपेयर हो। आपने देखा होगा कि जो कोविड मैनेजमेंट हमारी यूटी का रहा, ये बेस्ट रहा हमारी कंट्री में। ये सिर्फ नेशनली नहीं, इंटरनेशनली इसको सराहा गया। आप देखिए हमारा जो मोर्टेलिटी रेट रही वो कम रही, मॉर्बिडिटी रेट बहुत कम रही। इनफैक्ट अगर देखा जाए किसी को ऑक्सीजन की किल्लत से, दवाई की किल्लत से, डिस्पोजेबल्स की किल्लत से या मैन पावर की किल्लत से डेथ नहीं हुई। अगर नेचुरल डेथ हुई वो भी हुआ, जो एक्सपेक्टेड डेथ्स होती है उससे कम ही हुआ, उससे ज्यादा नहीं हुआ। एक डिजास्टर ही बोलता है कि आप कितने प्रिपेयर हो और आपके पास कितना वो सिस्टम, हेल्थ सिस्टम है, डिजास्टर मैनेजमेंट सिस्टम कितना स्ट्रांग है। और वो आपने देखा डिजास्टर्स के लिए नहीं वो दिखा रहा है आपकी प्रिपरेशंस। अगर नॉर्मली देखा जाए तो नॉर्मली आपको मैं इंडिकेटर्स बता दिया, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, इवन अंडर 5 मोर्टेलिटी रेट, या जो भी ये चीजें तो दिखाती है जो जनरल है। डिजास्टर के टाइम पे आपकी पूरी प्रिपेयरनेस देखी जाती है, आपके पूरे इक्विपमेंट का देखा जाता है, आपका मैन पावर, आपका रेस्पॉन्स टू द डिजास्टर। आपका एक्चुअल टेस्ट वही होता है। एक्चुअल दैट इज अ लिटमस टेस्ट फॉर ऑल योर प्रिपरेशंस फॉर एवरीथिंग। ये तो ऐसे हमने बोल दिया जी मेरे पास ये भी है वो भी है, जब कुछ आया तो मेरे पास कुछ नहीं है। लेकिन जब कुछ आया, आप देखिए हमारा जो श्री अमरनाथ जी यात्रा थी, एक वो जो इंसिडेंट हुआ अनफॉर्चुनेट क्लाउड बर्स्ट जो हुआ, क्लाउड बर्स्ट जो आपने देखा कि हमारा जो हेल्थ मैनेजमेंट जो हमारा सिस्टम रहा बहुत कम मौतें हुई, बहुत लोगों को बचाया गया, उनको साइड पे पूरा ट्रीटमेंट दिया गया। जो क्रिटिकली इल थे उनको बाहर लिफ्ट करके सिक्किम्स में पूरा प्रिपरेशन रखी हुई थी। तो यही चीजें बता रही है आप कितने प्रिपेयर हो। उसके हिसाब से अगर हमारा देखा जाए कि मैं आपको बोल दूंगा कि कोविड का अगर नुकसान तो हुआ ही हुआ, वो तो सबको पता है। तो पूरी एक हमारे ऑनरेबल प्रधानमंत्री जी ने जो पहली वेव में जो बहुत अच्छा हुआ वो जो लॉकडाउन रहा, लॉकडाउन में हमने क्या किया, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर मटेरियल वाइज, मैन पावर वाइज, या कोई भी डिस्पोजेबल ड्रग्स या कोई ऑक्सीजन जनरेशन की वाइज हम प्रिपेयर हो गए, हम तैयार हो गए। अगर उस लॉकडाउन का ये फायदा हुआ कि हमारे जो हॉस्पिटल, चाहे वो ब्लॉक लेवल के थे, चाहे वो सब डिस्ट्रिक्ट लेवल, थ्रू आउट आवर कंट्री, ये यहाँ ही नहीं, मैं पूरे भारत की बात करता हूँ, तो एक इंफ्रास्ट्रक्चर बन गया है। एक जो वो हमारा उस कोविड के साथ जब उसका पता ही नहीं था
کہ ڈیزیز کیا ہے, وائرس کون ہے, ٹریٹمنٹ کیا ہے. اس ٹائم جو ہم نے وہ بلڈ اپ کیا, بڑی ساری جو موتیں ہیں وہ کم ہو گئی, اور اس کے بعد سیکنڈ ویو آیا تو ہم نے کس طرح سے اس کو فائٹ کیا, تھرڈ ویو آیا تو وہ اس کا نتیجہ تھا کہ ہم نے وہ پوری تیاریاں کری ہوئی تھی. آج کی ڈیٹ میں اور آج کا سلسلہ آپ نے جو مینجمنٹ تیاریاں رکھی تھی وہ کلوز ہے؟ نہیں, کلوز تو کچھ نہیں ہوتا, سسٹم میں سارا کچھ چلتا رہتا ہے. دیکھیے میرا آکسیجن آج بھی ہمارے ہاسپٹل چل رہے ہیں. میں اس کا ایک فائدہ آپ کو بتا رہا تھا جو کووڈ کا تھا, کہ ہمارے ڈسٹرکٹ لیول میں انٹینسو کیئر یونٹس بنے, آئی سی یوز بن گئے ڈسٹرکٹس میں. آپ کے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں, خاص کر یہاں پہ ہر ایک ڈسٹرکٹ میں آکسیجن پلانٹس, آکسیجن جنریشن پلانٹس, کہیں پہ 2000 LPM لیٹرز پر منٹ, کہیں پہ 1000 لیٹرز, کہیں پہ 3000 لیٹرز وہ بن گئے. ہمارے آئی سی یوز بن گئے, نکو پیکو بن گئے, جو نیونیٹل انٹینسو کیئرز بن گئے, میٹرنل انٹینسو کیئر بن گئے. اور آج کے لیے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ورکنگ موشن میں ہے, ورکنگ جس میں یہ کر رہے ہیں کہ ورکنگ کر رہے ہیں یہ ہمارے آئی سی یوز. ان ایڈیشن ٹو دیٹ جو ہمارا سیٹ اپ رہا, ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ڈائلسس یونٹ. اب اگر ہیلتھ کی بات ہی چلی تو پورا ہم جڑے ہمارے ساتھ. جی جی, ہلو ہلو جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیں جناب, کون صاحب, کہاں سے؟ ہاں, میں فاروق احمد عارض کر رہا ہوں محمد سے. جی فاروق صاحب فرمائیے. ارجنٹ کی ڈاکٹر مشتاق احمد صاحب سے ہم سلام عرض کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. جی جی جی, ان کے جو بھی کارنامے بہت اچھے ہیں, تو شکریہ, بہت اچھے ان کے کارنامے, جو بھی جہاں جہاں بھی جاتے ہیں بہت اچھے کام ہوتے ہیں ہر ہاسپٹل میں. شکریہ جناب, مہربانی. ہم اس کے عرض بول رہے ہیں ہماری کہ ڈسٹرکٹ گاندربل میں گاندربل ہاسپٹل ہے, لاہور ہاسپٹل ہے, کنگن ہاسپٹل ہے, کنگن ہے, گولڈ ہے, لیکن بات یہ وہاں ایک سینئر اسٹاف نرس پوسٹ اویلیبل نہیں ہے. سینئر اسٹاف نرس پوسٹ, سینئر اسٹاف نرس پوسٹ. جی سر, ہم نے لاسٹ ٹائم ہی جو دیکھا, ہر کوئی جو نئے ڈسٹرکٹس ہیں ان میں جو کریشن ہو گئی وہ نئے طریقے سے ہو گئی. ہمارا FMPHW ایک آرڈر ہے جو نرسنگ سسٹم میں ہے, ہماری جونیئر نرسز ہے, ہماری سینئر نرس بھی ہے جو ہم نے پرسوں ان کو پروموشن دی, ایون LHVs بھی ہم نے بنا دیے. اور ہر ایک ڈسٹرکٹ میں صرف نرس ہی نہیں, پیرامیڈیکل, آپ کے فارماسسٹ ہو, آپ کے ایکس رے والے ہو, آپ کے چاہے ECG والے ہو, ECG ٹیکنیشینز ہو, تھیٹر اسسٹنٹس ہو, تھیٹر ٹیکنیشین, ہر ایک کیٹیگری میں جو ہمارے پوسٹ ہے آلموسٹ ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ہے. اگر کہیں اس میں کوئی کوتاہی ہوگی وہ بھی ہم دیکھ لیں گے. بہت شکریہ سر. اچھا, یہ جو آپ ڈائلسس وغیرہ کے لیے کہہ رہے تھے آپ نے سینٹرز وغیرہ کام کیا, اس پہ تھوڑی دیر میں ہم آئیں گے, لیکن ایک بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے جس کے لیے یہ آپ کے یہاں پر بھی ریبن ہے اور میرے یہاں پر بھی ریبن ہے. لال والا ایڈز کنٹرول کے لیے ہے, اور ریڈ ہو گیا ایڈز کنٹرول کا. یہ مینٹل ہیلتھ کے لیے, یہ مینٹل ہیلتھ کے لیے یہ ہے کہ ہمارا جو, جی میں اسی پہ آ رہا ہوں. پچھلے 30 سال سے کشمیر میں جن نامساعد حالات سے ہم گزرے ہیں لا اینڈ آرڈر کے اعتبار سے, ہر آدمی ٹچ ہوا, ہر آدمی کو پریشانی ہوئی, ڈپریشن ہوا, کافی سارے مینٹل پریشرز آ گئے اس پہ. ایک سچویشن بن گئی اس طرح کہ لوگ پریشان بہت زیادہ ہو گئے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو کبھی کبھی دریاؤں میں عورتیں چھلانگ لگا رہی ہیں, خودکشیاں ہو رہی ہیں, یہ بھی کوئی ایک ڈپریشن ٹائپ ہی ہوتا ہے. آپ سے جاننا چاہیں گے جو آپ نے یہ جنوری سے مارچ تک اس سال مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کیمپین چلائی ہے, یہ سلسلے میں بتائیں یہ کیا ہے؟ ولیوکات کرو. دیکھیے, جہاں انسان ہے, جہاں دماغ ہے, وہاں دماغ کی بیماریاں ہوں گی. ہمارا گیسٹرو انٹسٹائنل سسٹم ہے تو کھاتے پیتے بھی ہے, اس کی بھی بیماریاں ہوں گی. دس از دا اونلی ڈفرنس بٹوین سوشل اینیمل اینڈ اینیمل. جو ہمارا دماغ ہے اور دماغ یہ کہیں یہی نہیں. سپوز سٹرس سے ہمیں زیادہ ہو گیا, وہ غالب کی طرح غم عشق نہیں تو غم روزگار ہوتا. انسان کا جو غم ہے اٹ از پارٹ آف دا لائف. جو آپ ریگولر اسٹرگل کرتے ہو تو اس میں پریشانیاں آتی ہے, کٹھنائیاں آتی ہے. تو جو ایک ہم نے جو خدا نے ہمیں جیسے امیون سسٹم دیا ہے, انفیکشن کا لڑنے کا طریقہ اندر کا, کوئی آپ کا واؤنڈ ہے, واؤنڈ ہیلنگ ہو جاتی ہے. اسی طرح ایک ہمارا سسٹم ہے مینٹل ہیلتھ سسٹم, جو کہ اگر آپ کو بھی وہی پریشانی آتی ہے, مجھے بھی وہی پریشانی آتی ہے, میں کوئی سوسائڈ نہیں کرتا, میں کچھ نہیں, میں آپ پتہ نہیں پریشان ہو جاتے ہو, کپڑے پھاڑ. اس کے لیے ہم نے یہ جو پروگرام رکھا ہوا کہ جو مائنر مینٹل ایلنیسز ہے ان کو ہم لوگوں تک پہنچا دے کہ یہ ان کا
हमारे जो एक्सपर्ट्स है डिस्ट्रिक्ट लेवल के, जिसके डॉक्टर माजिद भी हमने उनको नोडल ऑफिसर बनाया हुआ, इज ए सीनियर साइकेट्रिस्ट ऑफ डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेज कश्मीर। तो हमने क्या किया कि हम दिमाग के जो, आप देखिए अगर अभी आपको खांसी होगी तो आप बोलेंगे मेरा चेस्ट इन्फेक्शन है जी, आपको मुझे किसी को भी उल्टी होगी तो बोलेंगे गैस्ट्रो मैदे की बीमारी है, या कहीं और ये यहाँ लगेगा। लेकिन जो ये मेंटल इलनेसेस है ये इंसान के समझ में नहीं आती, इसलिए हम इनको अवेयर करना चाहते हैं कि अगर आप लोगों को लगे, जैसे कि हमारी पूरी ये जो आते हैं हर एक करो, आपने भी देखा होगा फेसबुक पे, ट्विटर पे, बाकी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हमारे साइकियाट्रिस्ट आते हैं जिन पे हमारी बात होगी। आजकल अगर देखा जाए, जैसे आप डिप्रेशन कह रहे हो, एंग्जाइटी कह रहे हो, या कोई मैनिक डिप्रेसिव साइकोसिस होता है, या और भी कुछ चीज़ें हैं जो छोटे मेंटल इश्यूज होते हैं, इनको अगर हमने ट्रीट नहीं किया, डॉक्टर को नहीं दिखाया, तो ये बड़ा इश्यू बन जाता है। इसी का कारण वो छलांग लगाना भी बनता है। इसी का एक बहुत बड़ा एक कारण जो ड्रग एडिक्शन होता है, यानी कि ये भी अगर वो एक ट्री ले लीजिए, उसका जो एक बड़ा रूट है वो तो यही है, मेंटल इलनेस है जी, क्योंकि ये कूप अप नहीं कर पाते हैं और इनको जो माइनर इनका ट्रीटमेंट नहीं मिलता है। किसी को एंग्जाइटी होती है या किसी को डिप्रेशन होता है, पहले बच्चे को समझ नहीं आता, फिर उस आदमी को ये समझ नहीं मुझे क्या हो गया, कि वो मेंटल इलनेस है, उसको खुद को समझ नहीं आता, उसके घर वालों को नहीं आता, कहीं वो पीर साहब के पास, साधु संत के पास लेते हैं। यही हम लोगों को समझाना चाहते हैं कि अगर आपको कुछ ऐसे सिम्टम्स लगे, अगर आपको कुछ ऐसे साइन्स लगे, आप हमारा जो डॉक्टर्स है, हमारी हेल्पलाइन है या हमारा डॉक्टर है, उनसे आप राब्ता करिए ताकि वो आपकी जहनी जो ये बीमारी है या परेशानी है इसका इलाज हो सके। उसमें ये आता है कि सपोज कोई है कि इसको डिप्रेशन है, वो गया घर में, घर वालों का भी एक फर्ज बनता है। एक कॉल ले लें हम सर। जी जी, हेलो। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अपना कौन बोल रहे हैं? क्या सुनाओ? मोहम्मद रमजान। रमजान साहब फरमाइए। अच्छा जनाब गांव दे पर छे जिस खत्ता गांव दे पर। अच्छा बिल्कुल। ये साइड आज ना तो ये मोहम्मद रमजान गांव दे पर। आनस। बनी सवाल पूछिए। आज जिस का गांव दे पर ना। आनस। यमा ते बाथरूम या लैट्रिन वैट्रिन छी तिमा नॉन फंक्शनेबल है बेदा टोटली क्या डटी फंक्शन पर अल्लाह तआला नमाज पढ़ता आज भी नमाज पढ़ने ने बोलता जोकुन न कई जुते पानी साफ मगर तुम आइशन फंक्शन ने कहां दे वुच ये डे टू डे हस्पताल सफाई सुथराई हस्पताल में सैनिटेशन वुचन वाशरूम वुचन बाज़ाब्त हर कुन हस्पताल पन मेडिकल सुपरिटेंडेंट पन एडमिनिस्ट्रेटर तमिस बे डॉक्टर थमित या पैरामेडिक थमित यम जन अत एडमिनिस्ट्रेशन चलावन। हालांकि यह रूटीन डेली रूटीन डॉक्टर ने वोनमुत कि तुम यीजो राउंड करान, वाशरूम नजर दिवान, सफाई नजर दिवान, बाकी चीज़ नजर दिवान। इवन कि CS साहब खास कर यम जन काम कर तथ मन आमद कि सफाई ये असी थो तो बाकी कत थवन। अगर तुज शिकायत ये मेरे तक पहुंच गई और मैं खुद जाके वहां देखूंगा और पूरा इसका ये किया जाएगा, और अगर वहां उनकी कोई लापरवाही होगी उनको एक्शन भी किया जाएगा। सर फरमा रहे थे कि ये जो एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स वगैरह होते हैं या डिप्रेशन वगैरह, फैमिली वालों का क्या रोल बनता है इसमें? फैमिली वालों का ही रोल है, क्योंकि ये जो आप देखिए कि हमारा बच्चा है, इसमें अगर कोई चेंज लगे, कोई नॉर्मल से डिविएशन लगे, ये यहाँ जाके वहाँ कहीं आइसोलेशन में रहता है, या इसको जो नॉर्मल रूटीन है, खाता पीता अच्छा था नहीं खाता है अब, ये सोता अच्छा था नहीं सोता है अब, या ये एक्टिव था खेलने कूदने में, इसमें कोई डिविएशन लगे, मेरा यही गुजारिश है अपने जो वालिदैन हैं उनसे है, स्कूल के टीचर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर देखा जाए जो जागा हुआ टाइम वो हम ज्यादा बाहर ही देते हैं जी। अगर उनको भी लगे, उनको भी ये गुजारिश है कि आपको कोई बच्चे में चेंज लगे, या तो उसको कोई मेंटल इलनेस है जो उसको सता रही है, तो उसके लिए हमसे राब्ता करें, और हमारे जो टेलीफोन लाइन हम बोल भी देंगे। बहुत ही ज़रूरी है कि एक आधा साइकेट्रिक कंसल्टेशन करी जाए, ताकि जो भी ये उसको बेसिकली
اگر وہ بولے گا تو وہ ایک سائیکیٹرسٹ ہی سمجھتا ہے جی میں جی خامخواہ پریشان ہوتا ہوں، مجھے یہ ہوتا، دین وہ اپنے جو ٹولز ہوتے ہیں، اس کو دیکھنے کا طریقہ ہوتا ہے، ایگزامینیشن ہوتا ہے، وہ ڈائگنوز کر کے اس کو ٹریٹ کر کے ٹھیک کر سکتا ہے. یس دیز آر ٹریٹیبل. یہی تو اس میں ایک بات ہے کہ اگر یہ ہماری نوٹس میں آئے گا، اور یہ بچے جو خاص کر جو ایڈکشن میں بھی جاتے ہیں ان کا بھی یہی رویہ رہتا ہے، پہلے وہ آئسولیشن میں جائیں گے، کچھ اپنا کیئر نہیں کریں گے، وہ فٹ نہیں رہے، ایسی بات سے ہمیں لگے گا کوئی چینج ہے اس میں، چاہے وہ بچہ ہو، بوڑھا ہو، کوئی بھی ہو، کوئی نہ کوئی چینج. یار اسی لیے اس سے باہر آنے کے لیے وہ اپنے طریقے سے ڈرگز کا سہارا لیتا ہے. ہاں، پھر وہ کیا کرتا ہے، اسکول گیا، اسکول میں کیا بول، آپ پریشان ہو، اور کوئی بات نہیں، لے لو یہ چرس، لے لو یہ والی چیز، لے لو وہ والی چیز. اس نے ایک باری لیا، 2 باری لیا، 4 باری لیا، تو اس کے بعد ایڈکٹ بن گیا، نہ وہ ادھر کا رہا نہ ادھر کا رہا. بیچارہ اس کو ٹریٹمنٹ چاہیے تھا، تو ہم کیا کہتے ہیں، ہمارا ایڈمنسٹریشن، پولیس ان کو غلط بچہ سمجھ کے کوئی پیٹتا ہے، کوئی مارتا ہے، کوئی جیل لیتا ہے، جو ایڈوائزبل نہیں ہے. اگر دیکھا جائے کہ ایڈکشن بھی ایک مینٹل ڈیزیز ہے. قدرتی بات ہے، جب آپ مینٹلی ساؤنڈ نہیں ہوں گے، جب آپ کا مینٹل ہیلتھ ٹھیک، تبھی تو آپ کسی غلط دشا میں جاؤ گے، کسی غلط چیز میں جاؤ گے. تو یہ بھی ایک وی شوڈ، جیسے میں اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ ایڈس کنٹرول کا پروجیکٹ ڈائریکٹر تھا JNK لداخ کا، تو میں نے یہ کوٹ نکالا کہ ایڈکشن از اے ڈیزیز، ایڈکٹ از اے پیشنٹ، ہیلپ ہم، ٹریٹ ہم، لو ہم. کریکٹ. تو یہ ایک ہماری طرف سے یہ، اور اس میں ساری سوسائٹی، اس میں ایک میڈیکل ڈپارٹمنٹ کچھ نہیں کر سکتا، اس میں ایک ڈاکٹر کچھ نہیں، ہمیں مل کے یہ چیزوں کو ہٹانا. یہ جو مینٹل پرابلم ہے، یہ ہمارا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. یہ یہاں ہی نہیں، ہماری کنٹری میں ہی نہیں، ایون آؤٹ سائڈ آلسو، انٹرنیشنلی بھی یہ بہت ہی ایک چیلنجنگ سبجیکٹ ہے، جس پہ بات کرنی چاہیے، جو ریپیٹڈلی بولنا چاہیے. روزگار کا مسئلہ بھی ہے نا کہ کسی میں پڑھا لکھا نوکری نہیں ملی، کسی کو کچھ ہوا تو اس وجہ سے بھی ٹینشن میں آ جاتے ہیں. اس کو اگر کاؤنسل کیا جائے گا، جو ہم نوکری میں کیا ہے، یہاں تو بزنس والا امبانی کوئی بنے گا ہی نہیں، وہ تو نوکری والا کوئی نہیں بنے گا، چاہے اس کو 1 کروڑ بھی ہم مہینے کا سیلری دے دیں. تو اپارچونیٹیز ہے، کاؤنسلنگ کرنی ہے، پراپرلی بول رہے ہیں، یہ چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہے اگر ہم نے مل کے ان کو کاؤنسلنگ کرائی، ٹریٹ کرائے، تو یہ چیزیں بالکل ٹھیک ہو. کچھ چیزیں ایسی، جیسے آپ نے اشمکام میں دیکھا، وہ جو ایک بندہ تھا تو اس نے 3 لوگوں کو مارا ہے، کچھ ایسی. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس کو پیر صاحب سمجھتے ہیں، ہم سے یہ فنا پلا ہے. فنا پلا نہیں ہے یار، پہلے اس کو مینٹل چیک اپ کراؤ. اگر وہی کیا ہوتا، اس نے 4 لوگوں کو مار دیا، سڑک پہ مار دیا، ڈنڈے سے مار دیا، پھر کوئی درویش بھی نہیں تھا، وہ پیر صاحب بھی کوئی کچھ نہیں تھا، اس کو کوئی سکیزوفرینی یزن پیج پٹ ون سو پاگل سکیزوفرینک. اگر تمس ٹریٹمنٹ آسے میلمت، سو آسے تیوت وائلنٹ کی. اگر تمس ٹریٹمنٹ آسے میلمت، سو بنہ یہ پریشانی گژھِ نہ، سو کرِ نہ 4-5 قتل. سو وی ہیو اے کال آن لائن. ہلو جی، اپنا تعارف دیں سر. محمد اکبر میر، میں جناب مرسل سے ہوں، مرسل جی کپوارہ. فرمائیے اپنا سوال پوچھیے. مجھے ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کرنا ہے کہ علاقہ مرسل ایک دور افتادہ علاقہ ہے، بالکل، جہاں کی آبادی 20,000-25,000 کے لگ بھگ ہے. وہاں کوئی لیڈی ڈاکٹر پرائمری ہیلتھ سینٹر میں تعینات نہیں ہے. جب پچھلے گزشتہ سالوں میں بہت ساری عورتیں درد ذیل میں مبتلا ہو کر مر گئی راستے میں، لیکن وہاں کوئی لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے. نہیں، یہ آپ کپوارہ کی بات کر رہے ہیں؟ کپوارہ کی بات جناب. ہاں، دیکھیے ہم لاسٹ مہینے میں بھی اور سیکرٹری صاحب بھی گئے تھے. ہم نے کپوارہ کے جو بھی BMO صاحبان تھے، جو بھی ہمارے ہر ایک بلاک کے جو ایڈمنسٹریٹرز تھے، ان کے ساتھ ہم نے پورا ایک دن بھر کا ریویو لیا، میڈیکل ہیلتھ کا ریویو لیا ہم نے. وہاں ہم نے دیکھا ان کی کیا کیا ڈیفیکلٹیز ہے، کون سی چیزیں ہونی چاہیے. حالانکہ اگر دیکھا جائے آج کل اتنا مین پاور کی کمی نہیں ہے، ڈاکٹروں کی کمی نہیں ہے، پیرامیڈکس کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس کرٹیکل کیئر جو ایمبولینسز ہیں ان کی کمی نہیں ہے. آپ ابھی فون کریں گے 10 منٹ میں یہاں پہنچے گی. فار فلنگ ایریا میں بھی 15 منٹ لگتے ہیں کہ آپ کے ڈور سٹیپ تک. پھر بھی اگر کہیں پہ لیڈی ڈاکٹر نہیں ہوگی، ہم دیکھ کے وہاں بھیج دیں گے. ڈاکٹر صاحب، آپ نے یہ جو کیمپین مینٹل ہیلتھ کیمپین آپ نے چلائی، اس کا نام آپ نے رکھا ہے ولیو کت کرو، آؤ بات کریں. اب کس کو بات کرنی ہے، کس کے ساتھ؟ آؤ بات کریں، یہ لوگوں کو بات کرنی ہے ہمارے ساتھ.
میرے ایکسپرٹس کے ساتھ، جو ہمارے مینٹل ہیلتھ ایکسپرٹس ہیں، سائیکیٹرک ڈیزیز کے جو ایکسپرٹس. کہیں کیمپ لگائے ہوئے ہیں اس سلسلے میں؟ نہیں. ہم نے کیا کیا، ہم نے تو ایک فیس بک پہ آ رہے ہیں ہم جی ٹویٹر پہ آ رہے ہیں، آپ کے ذریعے ابھی بھی بات کر سکتے ہیں. فون ان پروگرام تو اسی لیے ہے، اگر کسی کو کوئی ایشو ہے، میں بھی ایم ڈی ڈاکٹر ہوں، ٹھیک ہے نا، تو ہمارے ساتھ بھی بات کری جا سکتی ہے. اور اپنے مسائل کے بارے میں دیکھیں، کچھ ایشوز ایسے ہیں کہ جو آپ کسی کو نہیں کہہ سکتے. سپوز کوئی بزرگ ہو، ٹین ایجر ہو، بچہ ہو، اپنے ایج کے اپنی پریشانیاں ہیں، وہ پریشانیاں رہیں گی. ہم بولیں گے میں نے بات کی تو پریشانی نہیں، لیکن پریشانیوں کو لڑنے کا طریقہ. جیسے کوئی کہہ رہا تھا کہ وہ انسان ہی نہیں ہے جس کو پریشانی نہیں ہے. تو میں بھی لکھتا ہوں، رائٹر ہوں، پرسوں بھی آپ نے دیکھا وہ. تو میں نے کہا اور جو وہ یہ پریشانی لے گا وہ بھی انسان نہیں ہے، اس کا ہم نے حل ڈھونڈنا ہے، لینی نہیں ہے اپنے پہ. کریکٹ. سو دس از دا ولو کات کرو. پریشان یہ زندگی ہند اخ پارٹ اخ، سکول سے لے کے بچہ پیدا ہونے سے لے کر پورا قبر تک پریشانیاں آتی جاتی رہیں گی. کوئی بولے گا کوئی جادو نہیں ہے، کوئی منتر نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. نہ ہمارا ریلیجن، کوئی اور ریلیجن، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، طریقے دکھائے ہیں. اس پریشانی کو کیسے آپ دور کرو گے، اس پریشانی کو کیسے آپ ہٹاؤ گے. اور اسی طرح سے جو ہم لوگ ہمارے ساتھ بات کریں گے، ابھی ایگزامینیشن آ گیا، ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ جو میڈیا کرز تھے، جو سکول میں فیل ہوتے تھے، وہی تو بل گیٹس بن گئے، وہی تو آئنسٹائن بن گئے، وہی تو نیوٹن، اور جو پاس ہی پاس. سو اگر ایک باری فیل ہو جائے، دس از ناٹ اینڈ آف یور لائف، دس از ناٹ اینڈ آف دا ورلڈ. You can excel in any other branch, you can any other department, any other profession, any other job. دنیا لمیٹڈ نہیں بنانی ہے. سپوز ہمارا بچہ ہے اور ہم نے آج کل کیا کیا، فیشن میں چلو جی ایک ٹائم تھا ہمارے ٹائم ڈاکٹر بنو، آج آئے یہ پہلے ہم نے دیکھنا ہے. یہ بھی یہ پارٹ آف مینٹل ایجوکیشن ہے. اگر میرا بچہ، اگر ٹنڈولکر جی ہمارے فلمز میں آتے تو وہ فلاپ ہو جاتے، کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے جو ایک خوبی بخشی تھی، جو ایک عطا کیا تھا، وہ اسی میں تھا. وہ بیٹسمین ہی اچھے بنے. اگر الٹا کام میں لگائیں گے تو بچے کو بھی ڈیفیکلٹیز آتی ہے، اور انہی ڈیفیکلٹیز کی وجہ سے وہ پریشان ہوتا ہے. پریشانی ہوتی ہے، لینی نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو ٹائم لے، گھر والوں کو بھی چاہیے. اب تو اور ایک مصیبت بن گیا یہ جو جی ہے، آپ اور میرا رابطہ نہیں، ماں اور باپ کا رابطہ نہیں، بھائی اور بہن نہیں بیٹھتے. پہلے کیا ہوا کرتا تھا، کمبائنڈ فیملی ہوتی تھی، کمبائنڈ ساتھ بیٹھ گئے، ایک کو دیکھا، آپ کو کیا بات ہے، آپ کیوں پریشان ہو؟ نہیں کوئی نہ کوئی بات ہے. تو وہ پھر ایکسپریس کرتا تھا، چاہے ماں کو بولے، باپ کو بولے، بھائی کو بولے. فیملی میں کاؤنسلنگ ہوتی ہے، فیملی میں کاؤنسلنگ ہو، یار یہ تو ہوتا ہے، میں بھی فیل ہوا، میں نے بھی یہ کیا، پھر میں نے ایسا کیا، پھر میں یہ بن گیا. تو اس کو جو بیسیکلی یہ جو بیماری ہے خیالات کی ہے، اور اس کو اگر ٹھیک کرنا ہے تو بولنے سے ہی ٹھیک ہوگا. کاؤنسلنگ ہیز اے کارنر، اس میں بہت بڑا رول ہے. پریشانی کی سب لوگ بیٹھے ہیں اسی کے ساتھ. نہیں اب تو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہی نہیں ہے. کون کس کو کاؤنسل کرے؟ یہ چیزیں بھی ضروری ہے. اور اس کے بغیر ہم نے جو یہ اب پروگرام کیا ہے، اس کے ذریعے ہم لوگوں کو یہی کہنا چاہتے ہیں، اگر آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ کچھ چیزیں ہیں کہ جو سچ میں اس کو مینٹل ایلنس ہے، اس کو یہاں اس کو کہتے ہیں، کوئی ڈپریشن کا دو طریقے، ایک تو ہو گیا انٹرنسک ڈپریشن کی، کوئی ہارمونل چینج ہو، تو دوسرا ایکسٹرنسک ہو گیا، کسی کا بھائی مر گیا، کسی کا باپ مر گیا، وہ بھی ڈپریشن میں چلا جاتا ہے، اینگزائٹی میں چلا جاتا ہے. تو کیا ہے اس کا؟ یہی ہے کہ مرنا ہم سب کو ہے، یہاں کوئی راہ ہی نہیں. اب کوئی پہلے جاتا ہے، کوئی بعد میں جاتا ہے. اس میں کاؤنسلنگ کرے، کاؤنسلنگ کے بعد ہمارے ڈاکٹروں کو لگے کہ ٹریٹمنٹ بھی کچھ ٹائم دینا ہے، وہ بھی ساتھ رکھنا ہے. تو یہ اسی لیے پروگرام ہے، اور میں ہر ایک سے یہی گزارش کروں گا وہ ہمارے لوگوں کو سنیں، ہماری ہیلپ لائن اس کا فائدہ اٹھائے. اور آپ دیکھیں ٹیلی فون لائن، جیسے میں ابھی آپ بات کروں گا اس کے بارے میں، آپ نے کچھ نہیں کرنا ہے، رات کے 12 بجے کرو، دن میں کرو، جب بھی کرو آپ کو فون کرو. جو بھی پریشانی ہے، جو آپ کسی کو نہیں بول سکتے، ماں کو نہیں، بھائی کو نہیں، باپ کو نہیں، ہیلو ڈاکٹر صاحب آ گئے، کیا جی آپ کو فلانی سے مجھے بات کرنی. آپ نے بات کری، آپ نے اپنی پریشانیاں بول دی، وہ وہاں سے آپ کو کاؤنسل کریں گے. اگر آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا وہ بھی بول دیں گے. بہت ہی آسان ہے، سامنے آنا بھی نہیں ہے. اگر کوئی ایسا وجہ بھی ہو، جیسے آج کل کے حساب میں دیکھا جائے تو ایک
माँ बाप लड़ते झगड़ते रहते हैं, उस पर भी बच्चे को असर पड़ता है। असर पड़ता है जी, उसका असर पड़ता है। हालात का असर पड़ता है। उनको नहीं बोलेगा, फोन पे हमें बोल दे, ताकि हम उसके पेरेंटों को भी काउंसल करें। या कोई उनको अफेयर्स होते हैं, कुछ उसमें ब्रेक हुआ तो सुसाइड करने पे आ जाता है। यार ये थोड़ी एंड है कोई जिंदगी का। आप आ जाओ, हमारे लोगों से बात करो, और ये जो प्रोग्राम है इसका पूरा फायदा उठाइए, काउंसलिंग करिए और हमारे से बात करिए। यही मेंटल हेल्थ और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अगर जिंदगी में जो मेंटल हेल्थ है, मेंटल हेल्थ कैन टेक केयर ऑफ योर फिजिकल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ, सोशल हेल्थ, स्पिरिचुअल हेल्थ, जो भी हेल्थ है, जब मेंटल हेल्थ होगा तब सारे हेल्थ रहेंगे। अगर हमें खुदा भगवान ईश्वर से भी कनेक्शन करना है तो मेंटल हेल्थ ही हेल्थी होगा तभी करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये ड्रग एडिक्शन में जो लोग इन्वॉल्व हैं, इनको निकालने के लिए क्या कर रहे हैं आप? देखिए, इट इज वेरी इजी टू गो इनटू द ड्रग एडिक्शन। एक दो बार तीन बार गए तो फिर उससे निकलना इट इज वेरी डिफिकल्ट, वेरी वेरी डिफिकल्ट टू कम आउट। इसमें यही, जैसे आपको मैंने कहा कि कुछ मेंटल इलनेसेस है, अगर पूरा इनिशियली पहले ही उनका ये हो जाए, पहले ही उसको ट्रीटमेंट में रहे तो मुमकिन है ये उसमें नहीं जाएगा। उसके बाद बाज़ाब्ता मैं ये भी कहना चाहता था कि हमने हर एक डिस्ट्रिक्ट में एडिक्शन ट्रीटमेंट फैसिलिटी बनाई, जो इन्हीं 2 साल में हमने बनाई, कि हमारे ओपीडी होते हैं जहां बाज़ाब्ता इन बच्चों को देखा जाता है, काउंसलिंग करी जाती है, ट्रीटमेंट दिया जाता है, इनके पेरेंट्स को भी समझाया जाता है। और हर एक डिस्ट्रिक्ट में ये हमारा प्रोग्राम चल रहा है। 5 डिस्ट्रिक्ट में फुल फ्लेज्ड एटीएफ सेंटर्स चलते हैं। उसके बगैर जो और 5 डिस्ट्रिक्ट है वहां पे हमने अंडर मेंटल हेल्थ प्रोग्राम, बाज़ाब्ता एक साइकियाट्रिस्ट है, काउंसलर है जो इसको ट्रीट करता है। सर, वी हैव अ कॉल ऑनलाइन। हेलो हेलो जी, हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ठीक छो? اہن حظ ٹھیک، تُہۍ کٕم حظ چھِو؟ أسۍ چھِ محمد دلاور گنایی اُٹکو ٹنگمرگہِ پٮ۪ٹھ۔ اہن حظ فرمٲیِو۔ اَسہِ حظ چھُ ییٚتہِ ہمسایہِ اُٹکوَس سۭتی دٔبِوان سینٹر یِوان۔ دوبیوان سینٹر بہٕ اوسُس راتھٕے تَتہِ، ہاسپٹل ہاسپٹل مگر اَتہِ چھُنہٕ علاج ولاج گژھان؟ نہ دوبیوان چھِ وٕچھِو اَتہِ چھِ یہِ نرسِنگ کیٛاہ اگر اَسہِ اَتہِ علاج گژھِ نا، نہ بہٕ اوسُس وٕچھِو قانوٗن گژھِ اَتھ لیوٚکھ اَسہِ تہٕ فٲیدٕ یِیہِ۔ نہ وٕچھِو ہر کانٛہہ چیٖز وٕچھِو، اگر اَسہِ سُہ ٹریننگ سینٹر آسہِ نہٕ، اگر نہٕ أسۍ لُکھ ٹرین کروکھ، ٹریننگ چھِ واریاہ اکھ ضروٗری چیٖز ہیلتھ سسٹمس منٛز، خاص کر اگر نہٕ کووِڈس منٛز اَسہِ لُکن ٹریننگ دِیہِ، اِوٕن اکھ اَسہِ اوس لیب وولٕے یوت اوس نہٕ لیب ٹیسٹ کران کینٛہہ، اَسہِ اوس پیرامٮ۪ڈِکلن باقین تہِ دیُتمُت، اَسہِ دِژ سکوٗل والٮ۪ن تہِ ٹریننگ کِتھ کٔنۍ کٔرِو ٹیسٹ، کِتھ کٔنۍ کٔرِو تُہۍ باقٕے نہ دوبی ون چھِ أسۍ ٹریننگ سینٹر، دوبی ون چھِ ٹریننگ سینٹر یتھ منٛز راتھ تہِ گوس بہٕ، حالانکہ یہ جو کھیلو انڈیا ہمارا ایک بہت اچھا ایک ایونٹ ہو رہا ہے، پروگرام ہو رہا ہے، اس کے بارے میں گیا تھا۔ آج وہاں ٹریننگ چل رہی تھی، فرسٹ ایڈ کِتھ کٔنۍ کرو، ایمرجنسی اگر گئی، اگر کٲنٛسہِ ایکسیڈنٹ گوٚو یہِ کِتھ کٔنۍ کرہون، وتہِ پٮ۪ٹھ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کون أسۍ یہِ اِمِجیٹلی کٔرِتھ۔ حالانکہ أسۍ چھِنہٕ اَتھ منٛز صرف ڈاکٹرن، پیرامٮ۪ڈِکلن، نرسن یوت ٹریننگ دِوان کینٛہہ، اس میں ہم اور لوگوں کو بھی دیتے ہیں۔ سپوز ایکسیڈنٹ یُس زن اَسہِ یہِ صٲب چھِ اَسہِ فون کران، اگر سپوز اتٮ۪ن نیٚبرٕ کَنۍ ایکسیڈنٹ گوٚو، أسۍ چھِکھ سکوٗلٕکۍ لڑکہٕ کران ٹرینڈ، اِمِجیٹلی کیٛاہ کٔرِو تُہۍ، أمِس کِتھ کٔنۍ کٔرِو تُہۍ أمِس کِتھ کٔنۍ تُلِو فرسٹ ایڈ، کِتھ کٔنۍ گاڑِ منٛز کِتھ کٔنۍ ترٛٲوُن، ایمبولینسہِ منٛز کِتھ کٔنۍ، سِکل اینڈ سِمولیشن سینٹرس منٛز چھُ، یہِ چھُ ٹریننگ سینٹر یتھ منٛز لُکن ٹریننگ چھِ یِوان دِونہٕ، بیسک لایف سپورٹ، ایڈوانسڈ لایف سپورٹ، اتھ منٛز چھُ ایمرجنسی کِیر، کُنہِ ساتہٕ آسہِ ڈِزاسٹر کِتھ کٔنۍ کرو، اتھ منٛز صرف چھِنہٕ أسۍ میڈیکل پروفیشنل یوت دِوان، باقین لُکن تہِ، اِوٕن پولیس ڈپارٹمنٹ، ٹریفک ڈپارٹمنٹ۔ دراصل کالہِ ہُنٛد مطلب اوس کہِ اَتہِ چھُنہٕ علاج گژھان کینٛہہ، نہ یہِ چھُ علاج سینٹر، یہِ چھُ ٹریننگ سینٹر، یہ ٹریننگ سینٹر، اَتہِ چھِ أسۍ ٹریننگ دِوان۔ ڈاکٹر صاحب، ہمارے یہاں لوگوں میں سیلف میڈیکیشن کی بڑی عادت ہو گئی ہے، خود ہی دوائیں لیتے ہیں، آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیے، سیلف میڈیکیشن کہیں بھی الاؤڈ نہیں ہے، نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ آپ تو ایک چیز جانتے ہو کہ پیرسٹمال میرا سر درد ٹھیک کرے گا، پیرسٹمال کے جو 10 سائڈ افیکٹ وہ میں جانتا ہوں، کریکٹ، لاچس کا تھا نہیں کہتا، آپ کو ہے نا بات سمجھ، آپ ایک دوائی کا سیلف میڈیکیشن از لائک دیٹ، آپ کو پتا ہے یہ پین کلر ہے، یہ میرا پین کرے گا ٹھیک، لیکن آپ کو یہ نہیں پتا یہ مجھے اور کیا کیا خراب کرے گا، اور مجھے کچھ ڈوز میں لینا ہے، اور شاید کبھی کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ پین یہ ایک اٹینشن لیتا ہے، ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہے، کبھی اگر ہم نے اس کو ماسک کیا تو وہ وبا بن جاتی ہے۔ سیلف میڈیکیشن کہیں بھی اور کسی بھی
सूरत हाल में अलाउड नहीं है जी, और न करना चाहिए। We have a caller, sir. Hello. Hello. कॉल ड्रॉप हो गई। सर ये जो सेल्फ मेडिकेशन की थी आपने कहा कि ये करना नहीं चाहिए, तो बहुत अलग बात है, लेकिन ये जो अभी थोड़ी देर पहले हम एंजाइटी वगैरह की बात कर रहे थे, क्या हैज कोविड एनीथिंग टू डू विद दिस? जो कोविड का सिस्टम रहा है, कोविड ने कौन सा सिस्टम छोड़ा? कोविड में कुछ आप मुझे बोलो, कोविड ने कौन सा सिस्टम छोड़ा? मुझे ठीक हो गए कहते हैं। नहीं, आप जो भी ठीक हो गए, फिर भी एहतियात करना है। कोविड ने मुझे लगता है टू नेल टू कोई चीज रखा ही नहीं है, टू कोई मतलब चीज रखा ही नहीं जिसको इफेक्ट नहीं किया। इसमें एंग्जाइटी हो गई। इसमें देखिए, पहले यही एंग्जाइटी आपको आइसोलेशन में रहना था। ट्रू, कोई अलग गया, आइसोलेशन में रह रहा है, परेशान हो गया, वो भी थी। इससे देखा गया है कि पोस्ट कोविड डिप्रेशन भी बढ़ा, पोस्ट कोविड एंग्जाइटी भी बढ़ी, और इन बाकी जो असरात वो भी हो गए। जी सर, कई बार इस सिलसिले में मेरी बात हुई जब यहाँ मिनिस्टर्स हुआ करते, उनसे भी, ये आपसे भी कहूँगा, कभी कभी कोई इमरजेंसी होती है तो हॉस्पिटल में, मेडिकल फैसिलिटी में किसी को ले जाया जाता है, फिर वहाँ ग्लूकोज वगैरह चढ़ाते हैं, तो कहते हैं कि साहब इसको नहीं चढ़ाना चाहते क्योंकि ही वॉज डायबिटिक। अब अगर इस सिलसिले में हेल्थ कार्ड एक बन जाता है जिसमें उसके सारे पैरामीटर्स, इज हाइपरटेंसिव, इसका ब्लड ग्रुप क्या है, यही तो काम हो रहा है, डिजिटलाइजेशन हो रही है। चीफ सेक्रेटरी साहब इसके इतने पीछे, मुझे लगता है हम खाना भी भूल गए हैं। जो अभी हो रहा है, आपका ओपीडी आपका ऑनलाइन हो रहा है, आईपीडी आपका ऑनलाइन हो रहा है, सारा हेल्थ कार्ड एक आदमी के पास पर्सनल, इस तरह आइडेंटिटी कार्ड नहीं। आप देखिए ना, वो तो देखिए, वो हम जैसे भी आपका, जैसे ब्लड ग्रुप आपका लिखा होता है जी, जैसे जो ये सिस्टम्स ऑनलाइन होते जाएंगे, जो ये सिस्टम्स ट्रांसपेरेंट होते, वही एक इट इज ए स्टेप टुवर्ड्स दैट हेल्थ कार्ड, ताकि इसका हेल्थ कार्ड ही बने, इसका पूरा जो होगा उसमें दिखाया जाए जी, और डिफिकल्टी कोई ना हो जाए। और जब भी हम आते हैं कि आप किसी भी सेटिंग में अभी आएंगे, वहाँ जरूर आपको 2-3 चीजें पूछी जाएगी, प्रेशर माचो, इसको हाइपरटेंशन नहीं, वो हो गया when there is a patient, talking patient, live patient। लेकिन अगर कोई फेंटेड पोजीशन में आ गया, मान लीजिए एक्सीडेंटल केस में आ गया, वो तो हम एक्सपर्ट हैं, वो डॉक्टर की निगरानी में आएगा। हम उसको ABCD जो भी अपना होता है, ये हमने एयरवे मेंटेन करना है, सर्कुलेशन मेंटेन करनी है, ब्रीदिंग मेंटेन करनी है, अगर डी हो गया, कोई डिफॉर्मिटी है वो ठीक करनी है, या कुछ हुआ हो तो वो इमरजेंसी ट्रीटमेंट करने के बाद इसके टेस्ट करे जाते हैं इमीडिएटली। जी, जो टेस्ट इसके पूरे दिखाते हैं कि हीमोग्लोबिन क्या है, इसका ब्लड ग्रुप क्या है, इसका शुगर क्या है, तो उसके बाद ट्रीटमेंट हो जाता है। We have a call online, sir. Hello. Hello. जी, वरी नाम क्या छू? Hello. कतस पे छू बोला, कब छू? Hello, वहाँ से सवाल शुरू। Hello. हाँ, करियो का था। Hello, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वहाँ से सवाल शुरू करते हैं, जावेदा अख्तर। वन्यो। अच्छा प्रॉब्लम, अस्पताल मगर सोरी असल, मगर प्रॉब्लम अल्ट्रासाउंड गसान क्या पेवान तोड़ वसन, वाजिब पेवान शहर वसन, सो मुश्किल कत गसान। मगर क्या बुझो ना लास्ट ईयर असी मेस नो ब्लॉक मतलब असी कोर शिफ्ट लास्ट ईयर बनो एडिशनल ब्लॉक सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मज यथ मज अल्ट्रासाउंड एक्स-रे ECG यम जन यम लेबॉर्टरी सोरे क्या बह वुच अत क्या दलील क्या अदरवाइज गया यूत मे पता कि अल्ट्रासाउंड तत एक्स-रे तत ECG तत लेबॉर्टरी तत डॉक्टर तत इन केस अगर तक तिमन क्या प्रॉब्लम सह वुचना डॉक्टर साहब मैं ये जानना चाहूँगा कि हमारे जो पेशेंट्स हैं, पेशेंट डॉक्टर रेशो जो है वो कितना है? हमारे पेशेंट डॉक्टर रेशो जो है, जो होना चाहिए, एडवाइस क्या है, एडवाइजेबल क्या है, आपका मेडिकल प्रोफेशन क्या कहता है और हमारे पास क्या? क्योंकि जनरली ये सुना है मैंने कि यू आर डेफिशिएंट इन डॉक्टर्स। नहीं ये हम ही नहीं कहते हैं 45 डॉक्टर 1 लाख लोगों के नहीं पूरा दुनिया है, पूरा विश्व में डॉक्टर पेशेंट रेशो का ये मामला रहता है। हालांकि यहाँ अगर देखा जाएगा
ہمارا اتنے ڈیفیشن نہیں ہے کہ جس سے ہمارا ورک لوڈ ہے، جو ہمارا کام ہے، اس پہ اثر آتا ہے. آپ آج دیکھیے، آج کے ڈیٹ میں ہمارے کوئی ACS صاحب آئے تھے باہر سے، کہہ رہے تھے وہ مجھے آپ کے PHC میں کون ہوتا ہے؟ میں نے کہا سر تین ڈاکٹر کہیں کہیں پہ صرف فارماسسٹ ہوتے ہیں آؤٹ سائڈ. یہاں تو پھر بھی مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کا PHC پہ ایک میل ڈاکٹر، ایک فیمیل ڈاکٹر اور ایک ڈینٹل سرجن ہوتا ہے، ان ایڈیشن ٹو فل فلیجڈ پیرامیڈیکل سٹاف، نرسز، ڈرائیور، ایمبولینسز، لیب سٹاف، ایکس رے سٹاف. ہمارا تو اتنا ڈیفیشن نہیں ہے کہ جس سے ہمارا کام سفر ہو رہا ہے. So we have a call on line. Hello. ہیلو جی اپنا تعارف دیں سر. السلام علیکم، بہت شوقت عزیز ڈسٹرکٹ گاندربل پہ. وعلیکم السلام، فرمائیے پرچھو سوال. شکر گزار مشتاق ڈائریکٹر صاحب أمۍ سٕنٛز مگر زمین لیولہِ چھنہٕ پتہ گژھان کِہیٖنۍ. کیا چلانے سے سر کوئی ؤنِو کیٛاہ چھُنہٕ چلان؟ ڈسٹرکٹ رَتہِ چھُ ایکسس مےٚ اوترٕ بچس تَمہِ ہول رَتہِ یِم ٹرینِنٛگ کران، یِم اصلی نفر تِم چھِ آسان اورٕ یورٕ، مِشیٖن چھِ خراب. پتہٕ حظ چھُ مِشیٖن ییٚلہِ خراب مےٚ حظ پیوٚو پتہٕ نوٚو کرُن، نہ آسہِ تتہِ ڈیسٹنیشن سسٹم، آیہِ نہٕ ایکس رے سسٹم. کیا اوس ایکس رے کیا ڈاکٹر صاحب بڑٕ سپیشل ڈسپلیشن سرجن دِوان بڑٕ بہتریٖن، مگر لیب موٗجوٗب چھِ أسۍ گژھان پریشان اَتہِ ایکس رے موٗجوٗب. تُہۍ کتِچ کتھ چھِو کران یہِ؟ ڈسٹرکٹ گاندربل حظ ڈسٹرکٹ گاندربلس منٛز ڈاکٹر تہِ اصل سٲری تہِ اصل، مگر وٕچھِو تُہی چھِ ونان سورُے چھُ اصل، ڈاکٹر چھِ آسان. اگر کُنہِ ساتہٕ کٲنٛسہِ آسہِ کینٛہہ گوٚمُت ژٕ اوٚنُتھ سا نوٹسہِ منٛز، پگہٕے ونہٕ بہٕ میڈیکل سپرنٹنڈنٹس، أسۍ کرو چھان بین. ژورس منٛز نہیں وٕچھِو اگر انڈیوجول ییٚتہِ چھُ ٹرینڈ کھۄتہٕ ٹرین ڈرایور آسان گاڑِ ہُنٛد بٔڑ بار لیسن آسان، تٔمِس تہِ چھُ کُنہِ ساتہٕ وشپہٕ گژھان، ایکسیڈنٹ چھُ گژھان. اگر کینٛہہ بوٗزِو تُہۍ وۄنۍ میٲنۍ کتھ تہِ بوٗزِو وۄنۍ، اگر وۄنۍ تیُتھ کانٛہہ وشپہٕ آسہِ گوٚمُت، ڈیلِبریٹلی آسہِ تٔمۍ کوٚرمُت، تٔمۍ آسہِ کینٛہہ لاپروٲہی کٔرمٕژ، أسۍ ہٮ۪کون آز تہِ تتھ ٹیٖم بیٚہنٲیِتھ، أسۍ ہٮ۪کو آز تہِ سُہ وٕچھِتھ. باقٕے یۄس زن تُہی چھِو پانے ونان کہِ ؤرکِنگ ہسا چھُ سورُے ٹھیٖک، یُس یہِ اکھ قصہٕ چھُ گوٚمُت اتھ تہِ دِمو أسۍ نظر. سر ہماری جو اسٹیٹ ہے JNK، یہ 2025 تک ہماری آبادی 1,40,00,000 تک ہونے والی ہے. اب جس طرح سے ہماری آبادی بڑھ رہی ہے، میڈیکل فیسلٹیز بھی اکارڈنگلی بڑھنی چاہیے. اس سلسلے میں کیا پلاننگ کر رہے ہیں آپ؟ ہاں، مجھے 2-3 سال پہلے کہاں آپ کے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں ICU تھا، کہاں آپ کے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں بلڈ بینکس تھے، کہاں آپ کے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں ڈائلسس یونٹس تھے، کہاں آپ کے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں جیریٹک وارڈز جو لاسٹ ایئر ہی LG صاحب نے اناگریٹ کیے تھرو آؤٹ UT، ہر ایک ڈسٹرکٹ میں 10-10 بیڈز کا جو بزرگوں کے لیے جیریٹک وارڈ بن گئے. کہاں ہم نے، میں آج ہی ٹریننگ کرا رہا ہوں ڈاکٹروں کو، پیرامڈکس کو، کیمو تھراپی ہر ایک ڈسٹرکٹ میں. اب ہمیں یہاں سورا آنے کی ضرورت نہیں ہے، PGI جانے کی ضرورت نہیں ہے. کپوارہ میں اس کو کیمو تھراپی وہیں ملے گی. حالانکہ جو کیمو تھراپی کا اگر خدا نہ خواستہ کسی کو کینسر ہوگا، اس کو باضابطہ انسٹیٹیوٹ میں ایک ٹریٹمنٹ پروٹوکال بنے گا، اس کو جی 15 دن کے بعد یہ انجیکشن دینا ہے، یہ ٹریٹمنٹ دینا ہے. یہ ہم نے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں وہ یونٹ بنائے 2-2 4-4 بیڈ کے، جو وہاں نرسوں کو ٹرین کیا، ڈاکٹروں کو ٹرین کیا، وہ اس کو وہاں ہی ٹریٹمنٹ سارا دیں گے. ٹریٹمنٹ کمپلیشن اپنے ہی ڈسٹرکٹ پہ ہوگا. تو کہاں 2-2.5 سال پہلے تھا، کہاں آپ کے 2-2.5 سال پہلے. مجھے نہیں لگتا آپ کا جو NICU نیونیٹل انٹینسیو کیئر یونٹ، PICU پیڈیاٹرک انٹینسیو کیئر یونٹ، ہائی ڈیپینڈنسی گائنی وارڈز، یعنی کہ جو ہمارا SMHS LD ہاسپٹل میں فیسلٹیز ہے، آلموسٹ وہی فیسلٹیز آپ کی ہر ایک ڈسٹرکٹ میں بن رہی ہے. تو یہ کہاں ہے، کہاں تھا آپ کو 2 سال پہلے، کہاں تھا آپ کو 2.5 سال پہلے. اور اس کے بغیر بھی جو ہم نے دیکھیے، یہی مینٹل ہیلتھ پروگرام ہے، ایڈکشن ٹریٹمنٹ فیسلٹیز ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ہم نے کیا کیا. ابھی میں آپ کو بولوں کہ یہ جو ایڈکشن ہے یہ ایک بہت بڑی پریشانی ہے. ان کو ایک ٹریٹمنٹ لینا پڑتا ہے جس کو بولتے ہیں OST، اوپائڈ سبسٹیوشن تھراپی، یعنی کہ IV ڈرگ اگر کوئی لے رہا ہے، جو IV ڈرگ، اس کو ہم IV سے اٹھا کے اورل پہ لاتے ہیں. اورل پہ لانے کے بعد آہستہ آہستہ ڈوز کم کر کے جاتے ہیں تو پھر بھی اس سے نجات ملتی ہے. یہ ہمارا صرف سری نگر میں تھا، یعنی کہ ہمارے کپوارہ، ہندوارہ، بارہمولہ، شوپیاں، پہلگام سے آنا تھا تو ادھر آنا تھا. ایک پورا دن اس کا جاتا، اور ڈیلی یہ جو لینا تھا، ڈیلی ٹریٹمنٹ لینا ہے. یہ اب ہم ڈسٹرکٹ لیول پہ دے رہے ہیں.
ہم نے لاسٹ ٹائم ہی ہمارا جو ڈائریکٹریٹ آف ہیلتھ سروسز ان کولیبریشن ود سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ اینڈ نمہنز جو ہمارا سائیکیٹرک ڈپارٹمنٹ ہے، ہم نے ایک اسٹڈی کری، ایک یہ ڈرگ ایڈکشن کا دیکھا جو ہمارے سینٹر سے جہاں پہ رجسٹرڈ ہے. سپوز میرے اننت ناگ میں کچھ 1000 بچے رجسٹرڈ ہیں، کوپوارا میں 2000 بچے رجسٹرڈ ہیں، یہاں ان میں تو اولڈ ایج والے بھی ہیں، سری نگر میں 2000 بچے کل ہمارے جو رجسٹرڈ 72,000 نکلے کہ جو ڈرگ ایڈکٹس ہیں، ان میں سے 50,000 کو مور دین 50% آئی وی ڈرگ یوزرس ہے، جو ایک مصیبت ہے کیونکہ آئی وی ڈرگ سے اور ایک تو ایڈکشن ہو ہی گیا، پھر تو ڈوز بڑھتا رہتا ہے ان کا. نہیں ڈوز کی بات نہیں ہے، ہیپاٹائٹس اے، ہیپاٹائٹس بی، ایون ایڈز بھی ہو سکتا ہے. کریکٹ. تو یہ چیزیں ہیں، یہ پہلے کہاں ہوا کرتی تھی. آپ کا یہ ساری فیسلٹیز آپ نے رکھی ہیں. We have a caller line on the line. Okay. Hello. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیں جناب. ہاں سر، میں سجاد احمد ملک ڈورو اننت ناگ سے بول رہا ہوں. جی ملک صاحب، اپنا سوال. سجاد صاحب السلام علیکم. ہاں السلام علیکم سر. میں ڈائریکٹر صاحب سے پہلے وارملی ویلکم کرتا ہوں اس پروگرام میں. تھینک یو ویری مچ. ہاں سر، پتہ ہے بیسکلی مسئلہ یہ ہے جو ہمارا یہ سب ہاسپٹل ڈورو میں ہے اور اس میں پیرامیڈیکل اسٹاف کی بہت کمی ہے. فرسٹ پیرامیڈیکل دیکھیے کل آپ نے دیکھا ہوگا میں بجبرارہ بھی گیا، یاری پورہ بھی گیا، کلگام گیا. میں اس سے پہلے 2 باری ڈورو بھی آ چکا ہوں. وہاں ہمارے جو آپ کے ایڈمنسٹریٹر وہ رفیع صلاحی صاحب، وہ تو بہت اچھا کام کرتے ہیں. آپ کا سی ٹی، ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ لیب اور جو بھی پیشنٹ. ہاں نہیں they are doing more good job in our hospital. تھینک یو. سر پیرامیڈیکل اسٹاف سیکنڈ ہمارا. ہاں نہیں جو دیکھو میں کیا کر رہا ہوں، آپ نے دیکھا ہوگا آن ریپبلک ڈے 26 جنوری کو میں نے 350 لوگوں کو ہم نے پروموشن دی، یعنی کہ 350 لوگ یہ ہے اور بھی کچھ لائن میں ہے. 1000 لوگوں کو ہم اس مہینے میں پروموٹ کر رہے. نیچے جو خالی ہو رہی ہے یا کوئی ریٹائر ہو رہا ہے، یہ ہم SSRB اور PSC کے تھرو اور لوگ آئیں گے. آج بھی ہمارے پاس 20 ڈاکٹروں نے جوائن کیا اور مجھے لگتا ہے لاسٹ ایئر ہی ہم نے 100 ڈاکٹروں کو ہر ایک جگہ بھیجا اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پروموشن ہونے کے بعد ہم ہر ایک ڈسٹرکٹ میں چاہے ریٹائر ہوئے ہوں گے یا جن کو پروموشن کی وجہ سے خالی ہوئی اسامی جونیئر لیول کی ریکروٹ کر کے ڈپیوٹ کر دیں گے. ڈاکٹر صاحب ڈائبٹک سینٹرز کے بارے میں آپ کا کیا پالیسی ہے؟ ہمارا NCD کلینک چل رہا ہے. یہ تو میں بھول ہی گیا، کام اتنا ہوا ہے، گورنمنٹ نے اتنا کام کیا، میں نے نہیں، میرے ڈپارٹمنٹ نے، LG صاحب نے، CS ابھی پیچھے ہی رہتے ہیں، تو ہم نے اتنا کام کیا کچھ بھول بھی جاتے ہیں. کیونکہ بہت پھیل رہا ہے. NCD کلینک سارے ڈسٹرکٹ میں ہے. یہ جو ہے نان کمیونیکیبل ڈیزیز میں نمبر 1 آتا ہے ہائپر ٹینشن اینڈ ڈائبٹیز. ہائپر ٹینشن اور ڈائبٹیز کے بارے میں ہم نے جو کیا ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ہمارے کلینکس ہیں. اس کے بغیر پورے کیمپس لگتے ہیں. آج بھی اگر دیکھا جائے تو ہمارا جو ہائپر ٹینسو پاپولیشن بڑھتی جا رہی ہے، ڈائبٹیز بڑھتی جا رہی ہے. یہ اس لیے بڑھتا ہے، وی نیڈ ٹو چینج آور پرسنل ہیبٹس. ہمارا یہ ہوگا سیڈنٹری ورک ہو گئی، کرسی پہ بیٹھ کے کام کرو، موبائل پہ بیٹھو، اٹھو ہی نہیں، تو اس کی وجہ سے چلنا پھرنا کم ہو گیا. دیز آر اور لائف سٹائل ڈیزیز جو ہے. ہائپر ٹینشن از آلسو وہی ہے، لائف سٹائل ڈیزیز ہی ہے مینلی. تو ہمارے کلینکس وہاں پہ ہم بلڈ شوگر بھی ہوتا ہے، اس کا ایک ہائپر ٹینشن کا ایک تو ہو گیا دیکھنا. ہم نے اس سال بھی اگر میں دیکھوں کچھ ہمیں لگ رہا ہے 10% آف پاپولیشن ہوگی جو ڈائبٹک ہے اور بڑھتی جا رہی ہے. ہم ٹیسٹ کرتے ہیں، اس کے بعد ٹریٹ بھی کرتے ہیں فری آف کاسٹ. ایک گورنمنٹ آف انڈیا کی ایک اسکیم ہے نیشنل، یہ جو بھی میں نے بولا کہ نان کمیونیکیبل ڈیزیز کنٹرول پروگرام، کمیونیکیبل ڈیزیز کے اتنے سارے پروگرامز ہیں. آپ کو میں تو یہ میں نے کہا یہ کہ اتنے کام ہے، اتنی اسکیمز ہے. جن اشدھی پروگرام جو اسکیم ہے، RBS کی اسکیم ہے جو بچوں کے لیے، اسکول بچوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا کہ ان کو کوئی ڈیفیکٹ تو نہیں ہے، اس میں بھی ہم کر رہے ہیں. ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ہو رہا ہے یہ چیزیں. NCD کا یہ کہ یہ جو ڈائبٹیز اس کو آئیڈینٹیفائی بھی کرتے ہیں، ٹریٹ بھی کرتے ہیں. RBS کے میں آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، کوئی بچہ ہے اس کو مطلب کوئی ہارٹ کا ڈیزیز ہو، آئی کا ہو، کچھ بھی ہو، ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور ٹریٹ بھی کرتے ہیں فری آف انڈیا.
फ्री ऑफ कॉस्ट। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम्स है, कम से कम हमारे हेल्थ में ही 15 स्कीम्स है, जिसमें गोल्डन कार्ड भी एक है। आपने देखा कि कितना 100% यहाँ सैचुरेशन हो गया, और यहाँ एक जो हर एक जगह पूरे हमारे भारत में नहीं है, सिर्फ हमारी यूटी के लिए है, वहाँ आपको AAY, यहाँ BPL वाले को ये गोल्डन कार्ड बन सकता है, या हर किसी को, चाहे वो AAY हो, अमीर हो, गरीब हो, ऑफिसर हो, नॉन ऑफिसर हो, हर एक को गोल्डन कार्ड बनता है, और फ्री 5 लाख रुपए जैसे आपको पता है। सर एक कॉलर है लाइन पे। हेलो हेलो, आदाब। हाँ आदाब जी। आदाब। हाँ मैं इनके बोल रहा हूँ। जी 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 बान साहब। हाँ इनके बोल जी बान साहब बोलिए। मैं सुन रहा था डॉक्टर आपको जी, आधा घंटे से सुन रहा था। जी जी, ठीक बातें, ठीक एक्सप्लेनेशन दे रहे थे हर डिपार्टमेंट। मैं डॉक्टर साहब को कहना चाहता हूँ, डिजीजेज एंड मेडिकल सिस्टम इज पार्ट एंड पार्सल ऑफ द लाइफ। बिल्कुल। खुदा दूर करे इन बीमारियों से हर एक को, बट वन हैज टू लिव with the part and participality of this बीमारियों के साथ, डिजीज के, this is part of life, this is a universal truth। मैं डॉक्टर साहब को कहना चाहता हूँ, जो ECG डिपार्टमेंट में ठीक लोगों को क्वेश्चन कर रहे हो, the medical fraternity is doing good, अच्छी बात कर रहे, डिपार्टमेंट अच्छी बात कर, आजकल बड़ी रिवोल्यूशन है इन्होंने बहुत। मैं सुन रहा था ज्वाइंट फैमिलीज में पहले कोई टेंशन नहीं हो सकती, इधर ही हमसाए भी थे, चाचे वाचे मोहल्ले के, सो न सबसे ज्यादा टेंशन किसी को होता है, न कोई डिप्रेशन, न कोई। आजकल मिनी स्कूल फैमिलीज है, देयर आर मच टेंशन टाइम्स है। तो ज्वाइंट फैमिलीज में वही तो एक फायदा था। हाँ यस 2001 से जब ग्लोबल विलेज हुआ है, तब से ज्यादा हम कहते हैं डेवलपमेंट है। यस दैट वाज भाई बहन भाई, वो तो नेक्स्ट डिजीज खत्म कर रहा था। वो जो आजकल के है, देयर इज नो, न बच्चा देता माँ बाप को, न बाप बाप देता बच्चे को, तो डॉक्टर साहब कितना दूरी है वो क्या देखेगा। एवरीबॉडी आई मीन द मेन एवरीबॉडी इज आफ्टर दिस मॉनेटरी बेनिफिट्स। और सब हर डिपार्टमेंट हर लाइफ में ये 2000 का बंडल जो है वो पसंद आता है लोगों को, मगर अपनी लाइफ को उस वक्त नहीं देखता ये 2000 बंडल क्या करे, जब निकालता है उस वक्त सब टेंशन दूर होते हैं। अब सवाल क्या, आप जानना क्या चाहते हैं सर? डॉक्टर साहब ये सवाल है, डॉक्टर साहब को मैं एक पुटअप सवाल करना चाहता हूँ। जी जी जी। देखो जी सर, मुझे 2 चीज बताए, जो यूनाइटेड स्टेट्स फॉरेन कंट्रीज में द डॉक्टर्स मेडिकल फ्रेटर्निटी आर डूइंग जॉब वेरी, इनको इंफ्रास्ट्रक्चर है, एडवांस कंट्री, आई नो दैट, मगर यहाँ क्या एक चीज है जो प्राइवेट प्रैक्टिस डॉक्टर करते हैं, स्पेशलिस्ट डॉक्टर, देयर हार्ट इज गोइंग टुवर्ड्स दिस वांट, पर जब वो अस्पतालों में जाते हैं, व्हाई दिस इज देयर, दे आर नॉट। मगर फॉरेनों में वो जहां भी करेंगे वो डेडिकेटेड करेंगे डॉक्टर्स, एवरीबडी। व्हाट इज दिस डिफरेंस बिटवीन द हार्ट्स ऑफ इंडियन डॉक्टर्स and the hearts of foreign doctors? Yes, they are must, I know that. नहीं, we are Indian, we are proud Indians। हमें देखिए मैं आपको एक बात मैं आपको बोलूंगा, जैसे आपने कहा कि हम अगर देखा जाए, हम जो जॉइंट फैमिली, सिंगल फैमिली, मॉडर्नाइजेशन, हम आगे नहीं बढ़ रहे। मैं एक राइटर भी हूं, इस टाइम मैं एक डॉक्टर नहीं, एक राइटर के हिसाब से आपको जवाब देना चाहता हूं। हम डायमंड को छोड़ देते हैं, बेचते हैं, और चमकीला एल्युमिनियम लेते हैं उसके बदले में। यही मैं आपकी आज की मॉडर्नाइजेशन की डेफिनेशन दूंगा एज ए राइटर। लेकिन एज ए डॉक्टर एक बात मैं कहना जरूर चाहूंगा, हमारी यूटी में 95% जो ट्रीटमेंट मिलता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, और हमारे ही गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में मिलता है। आप देखिए, अगर यहाँ कहीं कॉम्प्लिकेशन होता है प्राइवेट हॉस्पिटल में, मैं LD में मेडिकल सुपरिटेंडेंट भी रहा, कॉम्प्लिकेशन हुई तो मेरे पास आते थे। यानी कि हमारा जो प्राइवेट सेक्टर से भी बहुत ही बेहतर सिस्टम हमारा सिस्टम है, गवर्नमेंट का सिस्टम है। तो ये आप देखिए, चाहे वो प्राइमरी लेवल हो, सेकेंडरी लेवल हो, टर्शियरी लेवल हो, आपको किस लेवल पे आप अभी जाओगे, एडमिट हो जाओगे, आपको ब्लड आपको लगाना है, ड्रिप लगाना है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, डॉक्टर देखेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ड्रग आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, डिस्पोजेबल्स आपको मिलेंगे, इमरजेंसी पेशेंट्स ऑलवेज
میں نے دیکھا ہے. آئی ہیو سین ان دا میڈیکل کالج, آئی ہیو سین ان ایسوسیٹڈ ہاسپٹلس. میں وہاں رہا ہوں, چلڈرن ہاسپٹل میں رہا ہوں. وہاں آپ کو پرائیویٹ میں کمپلیکیشن آتی ہے تو پھر ہمارے پاس آتے ہیں. ہمارے پاس مشینیں, ہمارے پاس کمپیوٹر ڈاکٹرس ہے. گورنمنٹ نے کس چیز کی کمی رکھی ہے؟ میں ان کو یہ بولنا چاہتا ہوں 15 سکیمز. اب اتنا یاد بھی نہیں ہے جتنا ہم کرتے ہیں, جتنی ہماری سکیمز کرتے ہیں. بلائنڈنس کنٹرول پروگرام ہے, سکولوں میں جائیے, کسی بچے کو کوئی پریشانی ہے علاج بھی کریے, مفت کریے, فری آف کاسٹ. گورنمنٹ آف انڈیا کی سکیمز ہے. آپ دیکھیے ایلڈرلی کے لیے الگ سے سکیمز ہے. آپ کے کینسر پیشنٹس کے لیے ہم نے یہ بات تو میں بھول ہی گیا, جو ہمارے کیمو تھراپی یونٹس میں نے اسٹیبلش کیے, ہر ایک ڈسٹرکٹ میں 50,000 روپیز پر پیشنٹ کے لیے گورنمنٹ نے دیے ہوئے ہیں. اگر کسی کو ہے تو 50,000 تک اس کو وہیں ٹریٹمنٹ فری آف کاسٹ ملے گا. کون ہمیں ہی ہے کہ جو گورنمنٹ آف انڈیا کی سکیمز آ رہی ہے گراؤنڈ لیول پہ اگر کوتاہی ہے ہماری ہے, گورنمنٹ کی کوئی کوتاہی نہیں. ہر ایک آپ ڈسٹرکٹ لیول دیکھیے, سب ڈسٹرکٹ لیول, ایون میرے ٹرشری کیئر سکیمز دیکھیے. سر کالر جڑے ہیں ہمارے ساتھ. جی جی. ہلو ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیں جناب. بہت فیاض احمد بٹ ڈسٹرکٹ بڈگام ہر پنجو پہ عرض کران. جی پوچھو سوال. ونیو السلام علیکم فیاض. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جناب. بہت فیاض احمد بٹ ہر پنجو ڈسٹرکٹ بڈگام ہر پنجو. ونیو فیاض صاحب ونیو سوال. سر اتنا پریمنی ہیلتھ سینٹر پتمو 15 ؤرۍ پہ سہ بنومت مگر تر مجھ ون فیسلٹی ایویلیبل تک کی. خاص کر تک گی پیوان بھیڑ پیوان واتن نظر خان صبح مگر تک پہ ٹائمس پہ بہ ونو تھی کھانا سسٹم آسان پرائمری سکول, مڈل سکول, ہائی سکول, ہائر سیکنڈری, کالج تو یونیورسٹی. کیا ٹھیک یتھے کن آسان اس تہ پن حساب سب سینٹر, این ٹی پی ایس سی, پی ایچ سی, سی ایچ سی, سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل اینڈ ٹرشری لیول ہاسپٹل. یہ کن ڈسٹنس پہ کن پاپولیشنس پہ یم چیز بنان. یہ یوت جو سوری تھرو آؤٹ زن سون کنٹری ہر کن جائے یہ گائیڈ لائن آسان یمن یہ حساب کن جائے کھانا سینٹر دن. ڈسٹرکٹ ہسپتال یہ تتن دن یہ لچھ بز پاپولیشن آتھے کن پی ایچ سی بناؤن, پی ایچ سی بن تتن یہ زن مور دین 25,000 پاپولیشن سی ایچ سی بن تتہ یہ 1 لچھ کھت زیادہ پاپولیشن سہ تیتس ایریاز کیٹر کران تیتن یہ امی حساب تمہ حساب مے باسان سانس یو ٹی مز خاص کر سانس مز زیادہ ہیلتھ سینٹرز کم کی. ون اگر تھی ونان کہ تہذ آس کیا کوتاہی وہ ہم دیکھ لیں گے. ڈاکٹر صاحب یہ فون نمبر اس کی میں یہ بہت ہی ضروری ہے میرا اس لیے ہاتھ میں لیا. سکون چاک ہیلپ لائن ایک ہے سکون, جس کو ہم جیسے کہ ابھی میں کہہ رہا تھا مینٹل ہیلتھ پہ بات کرنی ہے تو مہربانی برائے مہربانی کر کے میں اپیل کرتا ہوں لوگوں سے یہ نوٹ کریں یہ اور یہ نمبرز نوٹ کریں اور اپنا جو ادھر اس سے مشورہ کرنا ہو ٹریٹمنٹ کرنا ہو وہ پائے. 1800-180-7202 جی 1800-180-7202. اور ایک لائن ہے ٹیلی مانس جی جو ہمارا نیشنل ہیلتھ مینٹل ہیلتھ پروگرام میں چل رہا ہے. اس کا ٹیلی مانس ایک لائن 14416 اس پہ بات کرے, مشورہ لے لے, ٹریٹمنٹ لے لے. اور ایک ہماری ولیو کات کرو جو ڈائریکٹریٹ آف ہیلتھ سروسز کی ایک لائن ہے, اس کا واٹس ایپ بھی چل رہا ہے. آپ دن میں 10 سے 4 بجے تک بات کر سکتے ہیں, اس کے بعد آپ واٹس ایپ وہی نمبر ہے جو 01933 جی 294869 294869. یہ نمبرات آپ مہربانی کر کے نوٹ کریے. بہت کارآمد ہے, بہت کارآمد ہے, بہت کارآمد ہے. آپ کو اگر ان کی شکایت ہو تو میرا نمبر نوٹ کریے, ہمارا ڈائریکٹریٹ کا نمبر کریے, یہاں سی ایم او ہوگا ان کو بات کریے, لیکن یہ نمبر آپ نوٹ کریے. ان نمبروں کے ذریعے یہ جو مینٹل ہیلتھ پہ بات ہوگی, ڈرگ ایڈکشن پہ بات ہوگی, کوئی کلیئرٹی آپ کو چاہیے بچے کے بارے میں, جی یہ ہوا ایسے, جیسے کہ میں نے آپ کو کہا یہ کالج نہیں جاتا, سکول نہیں جاتا, پریشان ہوتا ہے, کپڑے یا ان کو لگ رہا ہے کہ میں جی کپڑے پھاڑ دوں, یہ ایک مینٹل ایلنس ہے, اس کا ٹریٹمنٹ آپ کو باضابطہ ملے گا. یہ یہاں فون کر کے یہ آپ کو گائیڈ کریں گے کیسے کیا کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب ایک سوال ہے ڈرگس کے بارے میں, کیونکہ علاج اور ڈرگس کا تو چولی دامن کا ساتھ ہے.
कहते हैं कि मेडिसिन की पोटेंसी कम हो गई है, इनका असर कम हो गया है, आप क्या कहना चाहते हैं एज नाम खाते ज्यादा है देखिए अब एक जो ऑन द काउंटर चीजें हैं ना, उनसे ये परेशानी होती है। आज आपने पैरास्टामॉल खुद ही लिया, ये खुद लेने की परेशानी है, उससे आपका जो हो जाता है तो कुदरती बात है, कहते हैं कि आज 500 से इसको फर्क नहीं तो $650 दे दो। डॉक्टर भी कहते हैं कि एंटीबायोटिक्स अब वो असर नहीं रख नहीं एंटीबायोटिक्स का यही तो परेशानी है ना। एक मेडिकल एडवाइस से आप एंटीबायोटिक लोगे तो एक अलग असर है, एक आप खुद एंटीबायोटिक लोगे तो एक असर भी अलग है और ये रेजिस्टेंस भी पैदा होती है। यानी कि अगर आपने एंटीबायोटिक लेना है तो बाज़ाब्ता इट इज फॉर 5 days, वो डॉक्टर डिसीजन लेगा, कम से कम 3 से 5 दिन तक जो लेना ही लेना है। अगर आप नहीं लेंगे तो रेजिस्टेंस बढ़ जाती है। ये ऐसे हो जाता है कि आपने आधी दवाई उसको दी, आधी दवाई से वो मरा नहीं लेकिन वो रेजिस्टेंट हो गया, दूसरे टाइम उसका डबल डोज भी असर नहीं करेगा। उसके लिए जो ज्यादा मुझे लग रहा है कि जो सेल्फ मेडिकेशन लोग करते हैं वो ना करें। सर वी हैव अ कॉल ऑनलाइन। हेलो जी, वालेकुम सलाम, अपना तारुफ दें जनाब और सवाल भी पूछें। जनाब बशीर अहमद जी पूछिए, सवाल पूछिए। जनाब कि ये अस्पताल उम्र वो चलान या जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल हॉस्पिटल बोर्ड अस्पताल, मगर अफसोस कत अगर अत एम्बुलेंस MLA एम्बुलेंस हस्पताल डोनेट करान, मगर ये एम्बुलेंस अगर जरूरत आम दिवान कहें तिकाज एम्बुलेंस बोजिस दौर नसान और योर मुलाजमन और योर त्रावान तरह ग्रीन क्या दलील क्या अगर पेमेंट दिन बुझो ऐसे बात नहीं बात ना बुझो तो तुहस नोटिस मज वोनमुत तो पाई क्या मैंने आपकी नोटिस में लाया है 9 बजे बजन एम्बुलेंस जरूरत तमो दिस कहें तो बुझो क्या 108 बड़ अक असल फैसिलिटी यन पे फैसिलिटी क्रिएट गई इवन कोविडस मज गई न परेशानी का। अगर तुथ पेशेंट अमिस जरूरी ये कुन अस्पताल नुन दूर अस्पताल नुन कोर फोन सपोज खुदा न खास हार्ट अटैक पेशेंट स्ट्रोक पेशेंट ज्यादा अलील बेमार बाकी गो कंस ब्लड प्रेशर चेक करने खातर गो तम खतर अस्पताल एम्बुलेंस कंस नॉर्मल रूटीन चेकअप कर कुन जाए तम खतर अस्पताल एम्बुलेंस दिवान मैटरनिटी केसेस के लिए है, इमरजेंसीज के लिए है, कार्डियक इवेंट्स के लिए है, स्ट्रोक के लिए है, जो भी इमरजेंसी है उसके लिए। नॉर्मल रूटीन चेकअप के लिए घर वाले हमें बोलेंगे वो कोई नहीं दे सकता और कहीं सिस्टम में न यहाँ पे है न कहीं दुनिया में है। एम्बुलेंसेज में आप एनफ है, एम्बुलेंस इतनी ज्यादा आप फोन करो, आप अभी भी फोन करो, लेकिन इमरजेंसी होनी चाहिए। जी। नॉर्मल रूटीन के लिए किसी को एम्बुलेंस नहीं मिलेगी, वो उसको जाना है जी मैं लाल चौक जाऊंगा डॉक्टर को दिखाने के लिए, मुझे उसको एम्बुलेंस नहीं मिलेगी। एम्बुलेंस मिलेगी अगर क्रिटिकल पेशेंट है, डॉक्टर ने रेफर किया, उसको लगा मतलब ये कोरोना वायरस पेशेंट यूथोरस फिक्री SMH सोजो ना दिमोस एम्बुलेंस, यूथोरस फिक्री इंस्टीट्यूट सोजो ना दिमोस एम्बुलेंस, ब्या घर कह रूटीन चेकअप खतर हसा डॉक्टर साहब बहुत सारी बातें रह गई जो नहीं कर सकी, टाइम हमारा कंप्लीट हो गया। बस बन ये कि प्रिवेंटिव हेल्थ पे दियो ज्यादा, जो ज्यादा है प्रिवेंटिव। आजकल जो प्राइमरी हेल्थ है प्रिवेंटिव हेल्थ पे उस पर ध्यान दिया जाए, प्राइमोडियल प्रिवेंशन पे ध्यान दिया जाए। अच्छे हैबिट्स जैसे कि आपका सैलड, फ्रूट और ये वेजिटेबल्स आप अपने खाने पीने में लाइए, स्मोकिंग को अवॉइड करिए। हमने वो भी एक हमारा प्रोग्राम चला नेशनल टबैको कंट्रोल प्रोग्राम, जिसके हम जुर्माना भी कर सकते हैं। हालांकि आपने देखा पब्लिक प्लेस पे बहुत कम हो गया है। स्मोकिंग ना करे, हेल्दी हैबिट्स एक्सरसाइज करे और कोशिश करे खुश रहने की। बाकी जो हमारा गवर्नमेंट का है हम आपके साथ है, हेल्थ डिपार्टमेंट आपके साथ है, पूरी LG सरकार आपके साथ। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच सर, बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन इसके साथ ही हमारा आज का प्रोग्राम खत्म होता है, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।
जल्दी करो यार प्लीज।